میں ایک پیغام لازم پہنچاؤں. فرمائیں دے بچے جو سکھتے توڑے کولو میں علی کیا بنا تو سام بزرگ بڑے تیز چٹیاں داڑیاں والے جہان دید لوگ پنج کم چھوٹے چھوٹے بچے تھے. حیران ہو سکے واہ مولا بچے سارے کو سیکھا اسی بچے کو سیکھنا. پر میں نہیں یاد رہا پانچ گلا معصوم بچوں کو سیکھ لو کامیاب ہو. ملا فرماؤ کہ نہیں فرمائے پہلی یتمرون بالتراب بچہ مٹی کھیلنا پسند کر. اللہ کو اللہ کو سلام. وہ کالینا پہ کھیل کے بیڈ پہ کھیل کے بچے سکون جڑا گلی محلے گراؤنڈ مٹی کے جب تک اس کپڑے مٹی چ گلتان کرنے نہیں اپنے جسم سے مٹی لانی نہیں وہ سکون نہیں. مطلب فرمے دن ماں کو مار بھی کھا لیں پھر بھی کھیلتا مٹی نہ لے کدی سوچے تھے کیوں. مطلب فرماؤ فرمے دے معصوم بچہ مٹی کھیل کے اپنے آپ کو گلتان کر کے تُسی وڈیاں نوں دس دیندا ہے زہری شان و شوکت تے مان تے ناز نہ کر انجام ہی ہوئی جتھے میں رہا. اللہ پر بہت ایو انجام ہے جتھے میں اج تو مٹی نال محبت کرے گا کل مٹی دے نال پیار کرے. پہلا کام مولا فرمائے دے بچے کو مٹی نال محبت کرنا سیکھو. دوسرا یا مرون ثم یفرحون. مطلب فرمے دن پہلے بچے تعمیر کرتے ہیں پھر گرا دیتے ہیں. چھوٹے چھوٹے گھر بناتے ہیں کھیلنے واسطے. انہیں گھروں کو اپنا سمجھتے ہیں گھنٹے ڈیڑھ گھنٹے واسطے کھیلنا ہوتا ہے. سونے سونے چھوٹے برتنوں کے چوٹیاں نال گھر بنا کے سجا کے کھیل کے اٹھ دیا اپنے پیر کے چوکر نال گرا. یا مرون تعمیر کرتے ہیں سما یا خراب پھر گرا دے. مطلب فرمے دن پتا جی کی کرتے. مطلب فرمے دن بچہ گھروں نکل رہا ہے گراؤنڈ چھوٹے چھوٹے گھر بنا کے کھیل کے اٹھتے ہیں گرا کے واپس جانے تن بڑے اندر ہی ہو جاتا ہے دنیا ہی اچار دیں گی جی میں گھروں نکلے اور کھیل کے واپس اٹھ جاتا. اللہ اتنی زندگی ہے لہذا میری نقل مار اتنے اتنا اکٹھا کر جتنا اتنے رہنا ہے آخرت واسطے اتنا جمع کر جتنا کہ جانا. رہائش زندگی کے مطابق بناؤ اب نہیں بناؤ ان کے سدو نہیں رہا. دوسرا کام بچہ کھیل کے دستے زندگی تھوڑی ہے تھوڑی جوڑی تھوڑی جمع کر. تیسرا کام مولا فرمائے جرا بچے کو سیکھو یک تسے منہ بغیر حق دیں. بچے جھگڑا کر کے جلدی شروع کر دیں یکتا سمون مخاسما لڑائی جھگڑا یکتا سمون وہ جھگڑا کرتے ہیں بغیر حق دے اس جھگڑے نو کینہ اور بیر نہیں بنا دل اتنے رکھتے گراؤنڈ کھیلتے ہو سکے بیٹنگ میری ہو سکے نہ بیٹنگ میری اس نو مارے وہ روا اپنے گھر روا اپنے ماوے پتا لگنا بچوں کی وجہ تو ایک دوسرے کے پلے کھ نہیں چڑنا لگ لگ ماوا جی اتنے پی لڑتے ہیں وہ بچے گراؤنڈ پھر کرتے جنہ کی وجہ تو والدین لڑ رہے وہ پھر گئے. مطلب فرمائیں نے یہ کام کدی بچے کو اسے کامیاب ہو جس طرح بچے کھیلتے ہیں جھگڑا کر کے جلدی شروع کر دیں جتنے بھانڈے کٹے ان کھڑکتے ہیں مومن کٹے رہتے ہو غلط فہمی ہو سکتی لڑائی ہو سکتا جھگڑا ہو سکتا. مطلب فرمائیں نے لڑائی نو کینہ اور ویر نہ بنا لکیر نہ پا اے نہ تو میرے واسطے مر گیا میں تیرے واسطے. زندگی کا تعلق نہ مکا وقتی لڑائی ہو سکتی شروع کر دیں. مطلب فرمائیں نے کام بچے کو سکھ جی بچے لڑ کے جلدی راضی ہو جاتے تو ہی اپنے مومن مومن پھر تری دن تو زیادہ ناراض رہے فرمائیں اسی چودہ ناراض کر رہے جی زبان تو اقرار کا نا شیت نہیں کردار تو پتہ لگے مومن. معصوم کا فرمانے تبلیغ کا کم ترین ذریعہ زبان ہے سمجھنا گل سمجھانی ہے تبلیغ کرنی کسی شاید ہی کم ترین ذریعہ زبان ہے گل کر کے سمجھو. پر میں اعلی ترین طریقہ تبلیغ کا کردار ہے
تیرے زبانی نہ دسنا پوے میں مومن ہاں تیرے ٹور تو پتہ لگے شیعہ جے تیرے کریکٹر تو پتہ لگے تیرے محلے پتہ لگے اینج مومن ہی ہوتے نہیں مولا فرمیدے نے اگر تو مومن ہی مومن نال تر دن تجا ناراض ہو تیری غلطی نہیں غلطی اس نے اچھا ایمان دیا نشانیاں جو پیر جی میں بھی پڑھے مولا فرمیدے نے ایمان دیا نشانیاں جو ساڈے مومن مومن نال ناراض ہو کے راتی سکون اچ رہے گا بے چین رہے گا یار بندہ چنگا مومن مارجمی آ رہی ہے میرے کو ناراض ہو گئے پر میں نے راتی بے چین ہے مومن کی ناراضگی تیرے کو برداشت نہیں کی ہوں مبارک ہوگی تیرے دل سے اسی نستے ہیں غلطی تیری نہیں اس مومن کی غلطی تو پریشان ہے پر میں نے تو مومن صبح اٹھ کے سلو کر رہا صبح اٹھ کے پہل کر رہا وہ گھر چلا جا سوئی کر مگر پر میں نے تیری غلطی نہیں تو گھر چلا یار میں سوری کر چھوڑ یار میرے کو غلطی سینے نال آ لے مولا فرمائے میں اپنی ولایت کی قسم اگر تیری غلطی نہیں تے سوری پہل توں کیتی ہے معاشرے تیری عزت اوی علی زامن ہے تیری انا دا وی علی زامن میں صدقے میں صدقے میں تیسرا کام بچے کو جلدی راضی ہو بچے چوتھا کام مولا فرمائے نے لا یتا پھرون علی غدین شیا بچہ کل واسطے جمع کر کے کو کھان پین دی شے اس ویلے کھا کے ونڈ کے مکا گیا مطلب فرمائے نے بچہ ہڈی اندوزی نہیں کر بچے دی نیچر ہے فطرت کل تسیں سکول چھٹیاں دے بچے دی جیب وچ ٹافیاں ٹکیاں کھان والی چیزاں پا کے جب ہی رکھے گیا گراؤنڈ وچ گھنٹے بعد واپس آ کے جیب پکا دے وہ کتے چیز کتے وہ بھی وہ مکھ بھی آپ کھا دی نہ دوستوں نے دی تھی مولا فرمائے نے ایک کم بچے کو سیکھنا جیسے بچہ اپنا حصہ دوستاں وچ ونڈ کے کھاندا ہے اللہ دا دتا رزق حقداراں وچ ونڈ کے کھا غریباں مسکیناں یتیماں مسافرین رائرین امام بارگاہ مساجد مولا فرمائے نے جیویں جیویں کسے دا حصہ بننا ہے اپنے حصے نو ونڈ کے کھا میں اپنی ولایت کی قسم تے پتہ نہیں لگنا تو دے کیڑی ہتھیری ہے او واپس کے دے رہا